أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ناظرین میں ہوں حافظ فیاض عمر اور آپ دیکھ رہے ہیں پیارے نبی کا دین یوٹیوب چینل محترم ناظرین آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں جمعۃ المبارک میں 15 منٹ کا بہت ہی خاص وظیفہ لے کر اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر قسم کی مشکل حل ہوگی آپ کی ہر دلی مراد پوری ہوگی اور محترم ناظرین ساتھ ہی ساتھ اس سے آپ کے رزق میں بے انتہا اضافہ ہوگا آپ کے گھر سے بیماریاں جاتی رہیں گی ناچاکیاں جاتی رہیں گی ناکامیاں جاتی رہیں گی آپ کے گھر میں اگر بد سلوکیاں نہ اتفاقیاں ہیں تو اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی اس کو بھی دور کر دے گا آپ کے درمیان محبت شفقت پیدا ہو جائے گی چاہے میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑا ہوگا نا اتفاقی ہوگی بہن بھائیوں کے درمیان یا بھائی بھائیوں کے درمیان گھروں میں جو بھی مشکلیں پریشانیاں ہوں گی اللہ کے حکم سے دور ہو جائیں گی محترم ناظرین بے حد مجرب عمل آپ کو بتانے جا رہا ہوں عمل بتانے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل پیارے نبی کے دین کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہمارا چینل آپ کی زندگی بدل دے گا اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن برابر کلک کر دیجئے گا تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل جائے اور آپ ہماری ویڈیو سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ تو محترم ناظرین بات کرتے ہیں جمعۃ المبارک میں 15 منٹ کے وظیفے کے بارے میں۔ جی ہاں یہ بہت ہی آسان وظیفہ ہے، آپ اس کو 15 منٹ میں کر سکتے ہیں، آپ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کے حکم سے اس سے ضرور فائدہ حاصل کریں گے۔ تو محترم ناظرین آپ نے کرنا کیا ہے کہ جمعے کے دن بعد نماز مغرب سجدے میں جا کر، جمعے کے دن بعد نماز مغرب سجدے میں جا کر 15 منٹ تک یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم آپ نے 15 منٹ تک یہ پڑھنا ہے، یہ پڑھتے ہی جانا ہے، مسلسل پڑھتے ہی جانا ہے، اس میں عدد کی کوئی بھی قید نہیں ہے کہ اتنی مرتبہ پڑھنا ہے، بس آپ نے اپنے ذہن میں یہ نشین کر لینا ہے کہ 15 منٹ آپ نے اس کو پڑھنا ہے، جب 15 منٹ پورے ہو جائیں گے آپ اس کو پڑھتے جائیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کو اتنا لطف آنے لگے گا کہ آپ کو جب آپ کا ٹائم یہ پورا ہو جائے گا تو آپ خود اس عمل کو چھوڑ کے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرنا شروع کر دیں گے۔ جب آپ 15 منٹ یہ عمل کر لیں، یہ پڑھ لیں، تو آپ گر گرا کر دعا کیجئے گا، انشاءاللہ تعالی بہت ہی انتہائی مجرب عمل ہے، چند جمعے یہ عمل ضرور کریں اور آپ کی ہر مشکل ہر مراد پوری ہوگی، چاہے جتنی بھی مشکل حاجت ہو جتنی بھی بڑی مشکل ہو اللہ تعالیٰ کے حکم سے دور ہو جائے گی۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم بے حد مجرب عمل ہے، خود بھی اس عمل کو کریں اور دوسروں کو بھی کرنے کو بتائیں۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی تمام مشکلیں پریشانیاں دور فرمائے اور ہماری دلی جائز خواہشات پوری فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔